ہم امام حسین کے نام پر رو بھی لیتے ہیں، امام حسین کے نام پر ماتم بھی کر لیتے ہیں، امام حسین کے نام پر لنگر بھی کھا لیتے ہیں، لیکن کوئی کام جو امام حسین نے کیا وہ کرنے کے لیے تیار نہیں ہیں۔ کیوں؟ اس لیے کہ ہمیں کربلا ذاکر نے سکھائی ہے، امام حسین سے نہیں سیکھی۔ ہمارے معلم ذاکرین ہیں، ہمارے معلم حسین ابن علی نہیں ہیں۔ اور پھر ہم تعظیم محرم میں وہ کام کرتے ہیں جو امام حسین نے نہیں کیے، امام حسین علیہ السلام کے اوپر، امام حسین علیہ السلام کے ساتھ دشمنوں نے جو کام کیے وہ ہم نے سنت حسینی بنا لی ہے۔ وہ ایک ایک چیز ہم نے باقاعدہ ترتیب کے ساتھ اس کو کربلا کی اور محرم کی رسمیں بنا لیا ہے۔ کیوں؟ کہ امام حسین علیہ السلام کے ساتھ یہ کچھ ہوا۔ آگ لگائی گئی خیموں کو، ہم آگ جلا کے اس میں کودتے ہیں، یہ تو آگ امام حسین نے نہیں لگائی، یہ تو بیبیوں نے آگ نہیں لگائی، یہ تو آل رسول نے نہیں لگائی، دشمنوں نے آگ لگائی خیموں کو۔ تو آپ جب آگ لگاتے ہو تو کس کی سنت ادا کر رہے ہو؟ امام حسین کی خوش ہوتے ہو؟ امام حسین پہ خنجر چلے، امام حسین پہ تلواریں چلی، امام حسین پہ نیزے چلے، تو یہ تو نیزے اور تلواریں، یہ امام حسین کی سنت نہیں ہے۔ جو امام حسین نے کیا وہ کر کے دکھاؤ، حسینی بنو، پہلا قدم اٹھاؤ، انکار کرو، اپنے زمانے کے یزید کا انکار کرو، معاہدہ نہ کرو اس کے ساتھ، اطاعت نہ کرو اس کی طاغوت کی۔